ہے وہ دے سر دے میں مدی
خالق دے میرا جائے جس نو شاد او دے ہر مشکل حل ہو جاتے جیڑا شاہ جلانے نو یاد کرے بخت جمال بخت جمال بس شریف نے ہے بس شریف بس شریف نے ہے المدد یا شاہ جیلا المدد یا شاہ جیلا لو سلام دستگیر المدد یا شاہ جیلا المدد یا شاہ جیلا آپ شاہ اولیاء ہے آپ
چشمہ اے عطا ہے دنیا میں غوث جلی، ایسا چشمہ ٹکڑوں پل رہے ہیں، جن کے ٹکڑوں پر گئی ہم سے حقیق نسبت غوث جلی کا آسرا ہوگا بہاں، نسبت غوث جلی کا آسرا ہوگا بہاں، نسبت غوث جلی کا آسرا ہوگا بہاں، جس گھڑی میری لحد میں جس گھڑی میری لحد میں آئے گے منکر نکیر، جس گھڑی میری لحد میں آئے گے منکر نکیر، المدد یا شاہ جیلا المدد یا شاہ جیلا، سیٹ روکتے ہو بیٹھ جاؤ ہاں بیٹھ جاؤ سب کا Yeah.
ਮਤਲਬ ਆ ਜਾਓ ਚਾਚਾ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਪਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਸਵਾਰ ਪਕਦਾ ਫਲੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ
ਆਰਾਮ ਨੂੰ ਤਵੱਜੋ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੇ ਤਾਰਾਨੀ ਆਪ ਨਿਭਾਈ ਢੋਲਾ ਮੈਂ ਵਿੱਚ
قل هو الله أحد الله
فقد لم يجد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سنگیت رات کھڑے ہیں تشریف کے بیٹھ جائیں اور جو درباشی کی طرف پشت کر کے بیٹھے ہوئے درباشی کے آداب کا خیال رکھیں. جو جو کلام مقدس پڑھایا دائیں ہاتھ کے اشارے سے آپ کی مل کریں. آپ دعا برائے اشارے سواب فرمائیں. کوئی سنگی اپنی جگہ سے کھڑا بھی ہوگا بڑے سکون کے ساتھ آداب کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں. دربار شریف میں چادر شریف کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے صرف انتظامیہ کے احباب کریں گے. کوئی سا بردیوں والوں کے علاوہ کوئی بندہ کھڑا ہو بیٹھ جائے. یہ بچوں کو بٹھائیں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. کوئی صاحب کھڑا ہو بیٹھ جائیں. Yeah.
Yeah.
और चुप अपनी जगह पर बैठ जाए। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसाल, नाराए हैदरी, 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 नाराए मौसिया, आस्थान आलिया बोलना शरीफ। अपनी अपनी हाजात अपने दिलों में रखें, आप सबके लिए दुआ फरमा रहे। आमीन। Damn, that's shot.